इस मरतबा मदर्स डे माँओं के नाम है और धरती माँ के नाम भी है, इसलिए कि ये उन सलामती के जामनों के नाम दिन है जो इस धरती माँ की हिफाजत करते हैं और हमेशा दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देते हैं। मुशायरा का आगाज़ करते हैं। आज जो मेरे साथ शुअरा मौजूद है उनमें पहला नाम बताती हूँ, मुबशर सलीम बशर। हमारे साथ मौजूद हैं खिजर सलीम। मुशायरा में शरीक हैं तनवीर हैदर। हमारे साथ हैं डॉक्टर काशिफ इरफान, डॉक्टर जुनेद आज़र और मुशायरे में शरीक है मोहम्मद नसीर जिंदा। और आज के इस मुशायरे की सदारत कर रही हैं मारूफ शायरा महमूदा गाजिया। मैं तमाम शुअरा की इजाज़त से इस ख़ास दिन के नाम अपने कलाम से आगाज़ करती हूँ। मेरा जो कलाम है वो फ़िज़ाइया के नाम है जिन्होंने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया था। अर्ज़ करती हूँ, मेरे घर में घुसकर जो आया था दुश्मन, मेरे घर में घुसकर जो आया था दुश्मन, तो मिलकर सभी ने भगाया था दुश्मन, तो मिलकर सभी ने भगाया था दुश्मन। अब जो हमारे जहाज गए थे, फलक पर चमकते हुए चांद तारे, फलक पर चमकते हुए चांद तारे, उड़े जा रहे थे जो शाही हमारे। फलक पर चमकते हुए चांद तारे, उड़े जा रहे थे जो शाही हमारे। वो यूनुस रफीकी की जानों का सदका, फलक की तरह नीलगू पैरहन में। हमारा पाक भैया का लिबास भी ब्लू है। फलक की तरह नीलगू पैरहन में, फिजा बन के बिखरे उदू के वतन में, किसी को न थी माहो जर की तमन्ना, किसी को न थी माहो जर की तमन्ना, सभी के दिलों में थी घर की तमन्ना। और एक नज्म और इरशाद, वाह वाह वाह, क्या अच्छा। एक नज्म पेश करती हूँ। उकाबी नजर है कुशादा जबी, मेरा हर सिपाही है कितना हसी। क्या अच्छा है। उकाबी नजर है कुशादा जबी, मेरा हर सिपाही है कितना हसी। जो चाहे फलक को करे बरज़मी, जो चाहे फलक को करे बरज़मी, जमी करके देखे फलक हम नशी। वो तैयारों की उड़ाने देखे। क्या अच्छा है। जो चाहे फलक को करे बरज़मी, जमी करके देखे फलक हम नशी, है दुश्मन का हर लफ्ज किस्बे सरी, झूठा है दुश्मन, है दुश्मन का हर लफ्ज किस्बे सरी, है तेरा हर एक लफ्ज सुबह सभी। और क्या अच्छा। तू जाए जहां जा बजा कुबकू, तू जाए जहां जा बजा कुबकू, हमेशा तेरे साथ यारा ने तू। तू जाए जहां जा बजा कुबकू, हमेशा तेरे साथ यारा ने तू। कहानी तेरी बिल यकीन साख्तम, कहानी तेरी बिल यकीन साख्तम, कसम मुझको ए मादरे मुशफिकम, जो एहसान तेरे। बहुत अच्छे, कहानी तेरी बिल यकीन साख्तम, कसम मुझको ए मादरे मुशफिकम, जो एहसान तेरे शुमारा करूं, मैं गिनती दोबारा करूं। कितना अच्छा है, कितना जो एहसान तेरे शुमारा करूं, मैं गिनती दोबारा करूं। और हो मैली नजर तुझ पे मुमकिन नहीं, मेरा हर सिपाही है कितना हसी। बहुत शुक्रिया कलाम, बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। नवाजिश कलाम पेश करेंगे मुबशर सलीम बशर। तशरीफ लाएंगे मुबशर सलीम बशर साहिबा। सदारत की इजाज़त से आज के हवाले से कलाम है कि यूरोपी भी लिख रहे हैं अब कसीदे शान में। वाह वाह। यूरोपी भी लिख रहे हैं अब कसीदे शान में, आलमी अब फैसले होते हैं पाकिस्तान में। क्या कहना। मार का हक था हमारे सब जवां बेदार थे। वाह वाह। मार का हक था हमारे सब जवां बेदार थे, कुफ्र था सारे का सारा जंग के मैदान में। और थी शहादत की तमन्ना हर जवां था सरबकफ, थी शहादत की तमन्ना हर जवां था सरबकफ,
ولولا تھا جوش تھا افواج پاکستان میں، کیا کہنے کیا کہنے. تھی شہادت کی تمنا ہر جواں تھا سر بکف، ولولا تھا جوش تھا افواج پاکستان میں، خاک میں سب مل گیا ان کافروں کا عزم جب، واہ خاک میں سب مل گیا ان کافروں کا عزم جب، ہو گئے ان کے خطا اوسان بھی گھمسان میں، واہ واہ. اور راکھ گھمسان اور گھمسان. کے ایک ڈھیر میں تبدیل تھا رافیل بھی، واہ راکھ کے ایک ڈھیر میں تبدیل تھا رافیل بھی، آگ جیسے لگ گئی تھی کفر کے ایوان میں، واہ واہ اور دشمنوں نے جب سنی شاہین کی وہ گھن گرج، واہ واہ. دشمنوں نے جب سنی شاہین کی وہ گھن گرج، بھاگتے پھرتے تھے ہر سو جان کی آمان میں، اور امن سے رہنا تمہیں آتا نہیں ہم کیا کریں، امن سے رہنا تمہیں آتا نہیں ہم کیا کریں، دیکھ لیجئے ایک جیسا ہے لہو انسان میں، امن سے رہنا تمہیں آتا نہیں ہم کیا کریں، دیکھ لیجئے ایک جیسا ہے لہو انسان میں، تیرگی تھی سوگ تھا بھارت کے ہر ایک شہر میں، واہ تیرگی تھی سوگ تھا بھارت کے ہر ایک شہر میں، اور شمعیں جل رہی تھی پورے پاکستان میں، کیا کہنے. تیرگی تھی سوگ تھا، بہت اچھا. تیرگی تھی سوگ تھا بھارت کے ہر ایک شہر میں، واہ. اور شمعیں جل رہی تھی پورے پاکستان میں، کیا کہنے. دشمنوں سن لو کبھی جو پھر کہیں ایسا ہوا، آہا. دشمنوں سن لو کبھی جو پھر کہیں ایسا ہوا، سبز پرچم گاڑ دیں گے پورے ہندوستان میں، کیا یورپی کہنے بھی لکھ رہے ہیں کیا کہنے کیا اب کہنے. قصیدے شان میں، واہ واہ واہ. عالمی اب فیصلے ہوتے ہیں پاکستان میں، کیا کہنے. اور شہدائے افواج پاکستان کو خراج جی. پیش کرنے کے لیے ایک مختصر نظم ہے کہ شہیدوں کو سلام، اپنی زندگی اپنی وطن کے نام پر قربان ہے، واہ زندگی اپنی وطن کے نام پر قربان ہے، اے وطن تجھ سے محبت ہے تو پاکستان ہے، کیا کہنے. سارے عالم میں ہماری تجھ سے ہی پہچان ہے، واہ واہ یہ شہیدوں کی زمیں ہے غازیوں کی شان ہے، واہ واہ. اور سلام ہے کہ خون سے سینچا ہے تم نے سرزمین پاک کو، واہ خون سے سینچا ہے تم نے سرزمین پاک کو، فخر ہے تم پر سبھی کو اور شہ لولاک کو، واہ. چومتے ہو اپنی آنکھوں سے وطن کی خاک کو، واہ چومتے ہو اپنی آنکھوں سے وطن کی خاک کو، چیرتے ہو ولولوں سے اس کھلے افلاک کو، واہ. ناز کے قابل تمہاری جان ساری کا چلن، واہ واہ. ناز کے قابل تمہاری جان ساری کا چلن، دیکھتے ہیں رشک سے تم کو سبھی سر و سمن، کیا تمہاری ہیبتیں ہیں کیا تمہاری ہے پھبن، واہ. کیا تمہاری ہیبتیں ہیں کیا تمہاری ہے پھبن، پیش کرتا ہوں سلام اے شہیدان وطن، پیش کرتا ہوں سلام اے شہیدان وطن، کیا کہنے. پیش کرتا ہوں سلام کیا اے کہنے شہیدان کیا کہنے. واہ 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 واہ. کلام پیش کر رہے تھے مبشر سلیم بشر، اور دعوت کلام دوں گی خضر سلیم کو. تشریف لائیں گے خضر سلیم صاحب صدارت کی اجازت سے. جی ارشاد. بنیان المسور کے حوالے سے ایک غزل ہے جی. کہ ہے ضرب جس کی کاری میرا جوان ہے وہ، واہ. ہے ضرب جس کی کاری میرا جوان ہے وہ، جو ہر کسی پہ بھاری میرا جوان ہے وہ، جو ہر کسی پہ بھاری میرا جوان ہے وہ، اور چشم فلک نے دیکھا اپنے عدو پہ اب تک، چشم فلک نے دیکھا اپنے عدو پہ اب تک، ہیبت ہے جس کی تاری میرا جوان ہے وہ، ہیبت ہے جس کی تاری میرا جوان ہے وہ، اور نفرت ہے بزدلی سے اس کی ادا شجاعت، واہ. نفرت ہے بزدلی سے اس کی ادا شجاعت، غیرت سے جس کی یاری میرا جوان ہے وہ، غیرت سے جس کی یاری میرا جوان ہے وہ، اور دن ہو یا رات ہر دم چوکس ہے سرحدوں پر، واہ. دن ہو یا رات ہر دم چوکس ہے سرحدوں پر، ہے مشق جس کی جاری میرا جوان ہے وہ، ہے مشق جس کی جاری میرا جوان ہے وہ، اور اپنے لہو سے پہم گلشن کو سینچنے کی، اپنے لہو سے پہم گلشن کو سینچنے کی، ہے جس کی ذمہ داری میرا جوان ہے وہ، ہے جس کی ذمہ داری میرا جوان ہے وہ، اور جس نے عدو کے آگے ہمت سے حوصلے سے، جس نے عدو کے آگے ہمت سے حوصلے سے، دیوار ایک اساری میرا جوان ہے وہ، دیوار ایک اساری میرا جوان ہے وہ،
اور ایک اور ترانہ جی ارشاد. کہ پاکستان کے نام ہے کہ بلند رکھنا صدا یہ پرچم کہ جس پہ لوگو ہے چاند تارا. واہ بلند رکھنا صدا یہ پرچم کہ جس پہ لوگو ہے چاند تارا کہ جان اپنی نثار کرنا وطن کی مٹی نے جب پکارا. واہ کہ جان اپنی نثار کرنا وطن کی مٹی نے جب پکارا. حصول اس کا نہیں تھا آساں مگر تھا پختہ یقین ان کو. حصول اس کا نہیں تھا آساں مگر تھا پختہ یقین ان کا. وسیلے سے جن کے ہے ملا ہم کو آشیاں پیارا پیارا. وسیلے سے جن کے ہم کو ملا ہم کو آشیاں پیارا پیارا. اور ہمیشہ ساحل کی جستجو میں رواں ہے میرے وطن کی کشتی. ہمیشہ ساحل کی جستجو میں رواں ہے میرے وطن کی کشتی. یقین مجھ کو ہے میرے لوگوں ملے گا ایک دن اسے کنارہ. یقین ہے مجھ کو میرے لوگوں ملے گا ایک دن اسے کنارہ. اور سمر مبارک ندیم ارشد وقار یونس فخر اس کے. سمر مبارک ندیم ارشد وقار یونس فخر اس کے. قدیر ان میں سپوت ایسا کہ مانے جس کو زمانہ سارا. واہ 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 کیا ہیرو. سمر مبارک ندیم ارشد وقار یونس فخر اس کے. قدیر ان میں سپوت ایسا کہ مانے جس کو زمانہ سارا. اور پہاڑ اس کے بلند و بالا سمندروں میں گھرا ہوا ہے. پہاڑ اس کے بلند و بالا سمندروں میں گھرا ہوا ہے. خدا نے میرے وطن پہ دیکھو ہے خاص اپنا کرم اتارا. خدا نے میرے وطن پہ دیکھو ہے خاص اپنا کرم اتارا. وہ دن مہینہ وہ سال کیسے بھلائیں جب یہ وطن ملا تھا. وہ دن مہینہ وہ سال کیسے بھلائیں جب یہ وطن ملا تھا. لہو سے کر کے وضو شہیدوں نے پاک مٹی تجھے نکھارا. لہو سے کر کے وضو شہیدوں نے پاک مٹی تجھے نکھارا. اور پڑی تھی غفلت میں قوم ساری اسے تھا اقبال نے جگایا. کیا کہنے. پڑی تھی غفلت میں قوم ساری اسے تھا اقبال نے جگایا. غلامیوں کے گڑھے میں ملت گری تھی قائد نے جب ابھارا. غلامیوں کے گڑھے میں ملت گری تھی قائد نے جب ابھارا. اور سلامتی کا خضر وہ ضامن کھڑا جمع جو ہے سرحدوں پر. سلامتی کا خضر وہ ضامن کھڑا جمع جو ہے سرحدوں پر. بری نظر جو کبھی بھی ڈالے میرے وطن پہ عدو ہمارا. بری نظر جو کبھی بھی ڈالے میرے وطن پہ عدو ہمارا. بلند رکھنا صدا یہ پرچم کہ جس پہ لوگو ہے چاند تارا کہ جان اپنی نثار کرنا وطن کی مٹی نے جب پکارا. کیا کہنے. دھرتی ماں کی سلامتی کے ضامنوں کے نام یہ مدرس ڈے اور مشاعرہ روز نیوز پہ چل رہا ہے جس میں پاکستان کے نامور شعراء شریک ہیں. کلام پیش کر رہے تھے خضر سلیم اور اب دعوت کلام دوں گی تنویر حیدر کو. تشریف لائیں گے تنویر حیدر. نظم ہے جس کا عنوان ہے بنیان مرصوص. تو عرض کیا ہے کہ ایک جنت نظیر وادی کی ایک جنت نظیر وادی کی وہ جو غارت گری میں شامل ہیں. ایک جنت نظیر وادی کی وہ جو غارت گری میں شامل ہیں. اور خون بسمل ہے جن کے ہونٹوں پر اور بجلیاں جن کی آستین میں ہیں. خون بسمل ہے جن کے ہونٹوں پر اور بجلیاں جن کی آستین میں ہیں. اور اپنی طاقت کے زام میں آ کر اپنی طاقت کے زام میں آ کر وہ جو حد سے گزرنا چاہتے ہیں. اپنی طاقت کے زام میں آ کر وہ جو حد سے گزرنا چاہتے تھے کہ آشیانوں کے سارے تنکے بکھیر کر رکھ دیں. اور چاہتے تھے ہر ایک سرو چمن ان کی قامت کو دیکھ کر ان کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے. کیا کہنے. چاہتے تھے ہر ایک سرو چمن ان کی قامت کو دیکھ کر ان کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے. اور چاہتے تھے کہ بلبلیں ساری ان کی ترتیب دی ہوئی دھن میں ان کی مردانگی کے گن گائیں. چاہتے تھے کہ بلبلیں ساری ان کی ترتیب دی ہوئی دھن میں ان کی مردانگی کے گن گائیں. لیکن ان کو خبر نہیں شاید وہ جو ہاتھی کی موت کا سامہ ایک پرندے کی چونچ میں رکھ کر
अपनी आयात को दिखाता है, वाह वाह क्या कहना, वाह लेकिन उनको खबर नहीं शायद वो जो हाथी की मौत का सामा एक परिंदे की चोंच में रखकर अपनी आयात को दिखाता है, और जो हर कमूसे बातिल के और जो हर कमूसे बातिल के बामो दर को उखाड़ने के लिए अपने बंदों के हाथ से आखिर अपनी औकात को दिखाता है, और जो हर कमूसे बातिल के बामो दर को उखाड़ने के लिए अपने बंदों के हाथ से आखिर अपनी औकात को दिखाता है, उसका वादा है आज के दिन भी, उसका वादा है आज के दिन भी खाको खाशाक में बदल देगा, उसका वादा है आज के दिन भी खाको खाशाक में बदल देगा आज के इब्राहा का ये लश्कर, उसका वादा है आज के दिन भी खाको खाशाक में बदल देगा आज के इब्राहा का ये लश्कर, उसका वादा है वो कुचल देगा, उसका वादा है वो कुचल देगा आखिर कार अपनी कुदरत से, उसका वादा है वो कुचल देगा आखिर कार अपनी कुदरत से, ये हुनूदो यहूद का महवर। वाह वाह, शुक्रिया। ये कुछ अशार वतन के हवाले से। इरशाद। वतन से जिसकी वफा नहीं है, वतन से जिसकी वफा नहीं है खुदा का भी वो हुआ नहीं है, वतन से जिसकी वफा नहीं है खुदा का भी वो हुआ नहीं है, और कटा है अपने वतन से जो भी, कटा है अपने वतन से जो भी कहीं का फिर वो रहा नहीं है, क्या कहना, बिल्कुल कटा है अपने वतन से जो भी कहीं का फिर वो रहा नहीं है, और दहन में खाक उसके जो कोई भी, दहन में खाक उसके जो कोई भी वतन का मिदहत सरा नहीं है, दहन में खाक उसके जो कोई भी वतन का मिदहत सरा नहीं है, और वतन का गहना गया जो चेहरा, वतन का गहना गया जो चेहरा वतन की इसमें खता नहीं है, क्या कहने, क्या कहने, वतन वाह वाह वाह, वतन का गहना गया जो चेहरा वतन की इसमें खता नहीं है, और भंवर से कश्ती छुड़ा तो लाए, भंवर से कश्ती छुड़ा तो लाए मगर किनारा मिला नहीं है, वतन से भंवर से कश्ती छुड़ा तो लाए मगर किनारा मिला नहीं है, बनाना चाहते थे जैसा कायद वतन वो हमसे बना नहीं है, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, बनाना चाहते थे जैसा कायद वतन वो हमसे बना नहीं है, और वतन का हम पर जो कर्ज था वो, वतन का हम पर जो कर्ज था वो अदा वो हमने किया नहीं है, और शेर देखिए कि गदाई पेशा हुआ है वरना, गदाई पेशा हुआ है वरना वतन ने क्या कुछ दिया नहीं है, गदाई पेशा हुआ है वरना वतन ने क्या कुछ दिया नहीं है, ये पूछो उनसे कि क्या वतन है, ये पूछो उनसे कि क्या वतन है, वतन जिन्हें मिल सका नहीं है, बहुत बड़ा, ये पूछो उनसे कि क्या वतन है, वतन जिन्हें मिल सका नहीं है, ये दिल से निकली हुई है ख्वाहिश, ये दिल से निकली हुई है ख्वाहिश, ये महज हरफे दुआ नहीं है, वतन सलामत रहे हमारा, वतन सलामत रहे हमारा, कभी कलम ना बिके हमारा। वाह, तनवीर हैदर कलाम पेश कर रहे थे और दावत कलाम दूंगी। अगले शायर को तशरीफ़ लाएंगे डॉक्टर काशिफ इरफान। डॉक्टर काशिफ इरफान कलाम पेश करेंगे। बहुत शुक्रिया आयशा। थैंक यू। बुनियानुल मरसूस मार्का हक की पहली सालगिरह कौम को बहुत बहुत मुबारक हो कि हमने वो कर दिखाया था हमारी अफवाज ने कि दुश्मन आज तक अंगुश्त बदंदा है। इसी हवाले से एक नज़म जो उसी वक्त लिखी गई थी जी, नज़म का उन्वान है जंग का गीत। वाह, जंग का गीत है ये लोरी न समझे भारत। बड़े अच्छी है आपने, बहुत अच्छा कहा। जंग का गीत है ये लोरी न समझे भारत, ख्वाहिश अमन को कमज़ोरी न समझे भारत। वाह वाह, क्या कहना, बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह।
اپنے ہمسائے کو ہم بات یہ کہنا چاہیں، امن کے دائی ہیں ہم، امن سے رہنا چاہیں۔ بالکل صحیح، واہ۔ اپنے ہمسائے کو ہم بات یہ کہنا چاہیں، امن کے دائی، امن کے دائی ہیں ہم، امن سے رہنا چاہیں۔ جنگ لازم ہو تو ہم مولا علی کے وارث، کیا کہنے، جنگ لازم ہو تو ہم مولا علی کے وارث، ماسی دھرتی پہ لہو رنگ میں بہنا چاہیں۔ کیا کہنے، رب کی رسی ہے اسے ڈوری نہ سمجھے بھارت، کیا کہنے، خواہش امن کو کمزوری نہ سمجھے بھارت۔ ہم نے چاہا کہ رہے پانی بھی ہریالی بھی، ہم نے چاہا کہ رہے پانی بھی ہریالی بھی، پھول شاخوں پہ سجیں جھومے ہر ایک ڈالی بھی۔ تم نے کھینچا جو ہمیں جنگ کے میدانوں میں، ہم ہیں محمود بھی ایوبی بھی ابدالی بھی۔ واہ واہ، کیا کہنا، تم نے کھینچا جو ہمیں جنگ کے میدانوں میں، ہم ہیں محمود بھی ایوبی بھی ابدالی بھی، بدر و شاہی بھی ہے ایک غوری نہ سمجھے بھارت، خواہش امن کو کمزوری نہ سمجھے بھارت۔ کیا کہنا، کیا کہنا، کیا کہنا، واہ واہ۔ تم نے کھینچا جو ہمیں جنگ کے میدانوں میں، ہم ہیں محمود بھی ایوبی بھی ابدالی بھی، واہ واہ، بدر و شاہی بھی ہے ایک غوری نہ سمجھے بھارت، واہ، خواہش امن کو کمزوری نہ سمجھے بھارت۔ اور پھول ہاتھوں میں ہے پتھر تو نہیں ہے لوگو، پھول ہاتھوں میں ہے پتھر تو نہیں ہے لوگو، ہم محبت کی روایت کے امی ہیں لوگو، تم کے واقف نہیں تاریخ شجاعت سے ابھی، جان لو خالد و طارق بھی یہی ہیں لوگو، کیا کہنے، واہ واہ، تم کے واقف نہیں تاریخ شجاعت سے ابھی، جان لو خالد و طارق بھی یہی ہیں لوگو، حیدری نعرہ ہے یہ لوری نہ سمجھے بھارت، خواہش امن کو کمزوری نہ سمجھے بھارت۔ اور آخری بند کے علم کی دین کی حکمت کی نشانی ٹھہری، علم کی دین کی حکمت کی نشانی ٹھہری، اپنی تاریخ تو صدیوں سے پرانی ٹھہری، کیسے بھولے ہو محبت کا وہ انداز دیگر، کیسے بھولے ہو محبت کا وہ انداز دیگر، چائے کا کپ تو ابھی کل کی کہانی ٹھہری، کیا یاد کرواتا، علم کی دین کی حکمت کی نشانی ٹھہری، اپنی تاریخ تو صدیوں سے پرانی ٹھہری، کیسے بھولے ہو محبت کا وہ انداز دیگر، چائے کا کپ تو ابھی کل کی کہانی ٹھہری، گونج تھنڈر کی ہوا خوری نہ سمجھے بھارت، گونج تھنڈر کی ہوا خوری نہ سمجھے بھارت، خواہش امن کو کمزوری نہ سمجھے بھارت، جنگ کا گیت ہے یہ لوری نہ سمجھے بھارت، خواہش امن کو کمزوری نہ سمجھے بھارت۔ کیا کہنا ڈاکٹر صاحب، واہ واہ واہ۔ ایک اور نظم ارشاد، اس کا عنوان ہے یہ جنگ شجاعت کی طرف پہلا قدم ہے، ایک سمت دیانت ہے امامت ہے کرم ہے، ایک سمت تذبذب ہے بہت خوف ہے غم ہے، ایک سمت ہے جنت کی تمنا میں صداقت، ایک سمت بکھرتا ہوا غاصب کا حرم ہے، غاصب کا بھرم ہے، ہاتھوں میں علی والوں کے توحیدی علم ہے، یہ جنگ شجاعت کی طرف پہلا قدم ہے۔ بہت اچھا، واہ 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 واہ۔ ایک قوم ہے بہتان کی زنجیر کی وارث، ایک قوم ہوئی نعرہ تکبیر کی وارث، ایک قوم کا سامان و سبب پر ہوا تکیہ، ایک قوم ہوئی بدر کی جاگیر کی وارث، کیا کہنے، کیا کہنے، ایک قوم ہے بہتان کی زنجیر کی وارث، ایک قوم ہوئی نعرہ تکبیر کی وارث، ایک قوم کا سامان و سبب پر ہوا تکیہ، ایک قوم ہوئی بدر کی جاگیر کی وارث، ہمت کے لیے 313 کا علم ہے، یہ جنگ شجاعت کی طرف پہلا قدم ہے، اور دشمن کو تمنا ہے بہت جاہ و حشم کی، دشمن کو تمنا ہے بہت جاہ و حشم کی، یہ جنگ ضمانت ہے شہیدوں کو نعم کی، یہ جنگ ہے باطل کے لیے ڈر کی علامت، یہ جنگ اعانت ہے سزاوار کرم کی، حق والوں پہ سرکار دو عالم کا کرم ہے، کیا کہنے، یہ جنگ شجاعت کی طرف پہلا قدم ہے۔ کیا کہنے ہے، واہ واہ۔ آخری بند کے
अनअमता अलैहिम की है तफसीर यही लोग, वाह उम्मत के हर एक ख्वाब की ताबीर यही लोग, वाह ये लोग तवक्कुल की फ़ज़ाओं के हैं शहबाज, दुश्मन के जिगर में जो चुभें तीर यही लोग, एक हाथ में तलवार है दूजे में कलम है, ये जंग शुजात की तरफ पहला कदम। क्या कहना है, क्या कहना है डॉक्टर साहब, वाह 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 वाह। मदर्स डे जो कि माँओं के नाम है और धरती माँ की सलामती के ज़ामिनों के नाम है, जिन्होंने दुश्मन के दांत खट्टे किए और मुंह तोड़ जवाब दिया। कलाम पेश करे थे डॉक्टर काशिफ इरफान और दावत कलाम दूंगी डॉक्टर जुनेद आज़र को। बहुत शुक्रिया आयशा, और मौके की मुनासबत से चंद अशार। जी इरशाद। उदू ने आग लगाने की साजिशें की थीं, हाँ उदू ने आग लगाने की साजिशें की थीं, मगर सिपाहे वतन बिजलियों से क्या कम थी। क्या कहना, उदू ने आग लगाने की साजिशें की थीं, मगर सिपाहे वतन बिजलियों से क्या कम थी, वो जिनके हाथ में परचम था इस्तिकामत का। क्या कहने, वाह वो वाह, जिनके हाथ में परचम था क्या इस्तिकामत कहने, का। क्या जाती है बात। हर एक मौजे बला उनके सामने खम थी, बहुत अच्छा है। क्या बात है। भाई ईरान, जिनके हाथ में ईरान की इस्तकामत याद करा, वो क्या जिनके हाथ में परचम था इस्तिकामत का। हाय हाय हाय, हर एक मौजे बला उनके सामने खम थी। हर एक मौजे रात- बला उनके सामने। क्या कहने, क्या बहुत कहने? शुक्रिया। वाह वाह हर एक मौजे बला उनके सामने खम थी। वाह वाह वाह। वो रात दुश्मन जहाँ पर अजाब बन के गिरी, वो रात दुश्मन जहाँ पर अजाब बन के गिरी, कि अपनी फ़ौज के लहजे में फ़तह पहम थी। वाह कि अपनी फ़ौज के लहजे में फ़तह पहम थी। उदू ने आग लगाने की साजिशें की थीं। क्या कहने, बहुत अच्छा। चंद अशार और के। जी इरशाद। उदू ने देख लिया मारकाए हक का जलाल, उदू ने देख लिया मारकाए हक का जलाल, अब उसके चेहरे पे फैला हुआ है खौफ ज़वाल। अब उसके चेहरे पे फैला हुआ है खौफ ज़वाल। सिपाही शौक ने जब हौसले के पर खोले, वाह, सिपाही शौक ने जब हौसले के पर खोले, गुरूरे जुल्म पे टूटा गज़ब का कोहे मलाल। बहुत अच्छा। गुरूरे जुल्म पे टूटा गज़ब का कोहे मलाल। गुरूरे जुल्म पे टूटा, कदम कदम पे अंधेरों ने रास्ता रोका, आहा, कदम कदम पे अंधेरों ने रास्ता रोका, मगर चिराग यकीन बन गया हमारा कमाल। बहुत मगर चिराग यकीन बन गया हमारा कमाल। वो जिनके हाथ में परचम था सरफरोशी का, वो जिनके हाथ में परचम था सरफरोशी का, उन्हीं के नाम से रोशन हुआ वतन का जमाल। क्या कहना, उन्हीं के नाम से रोशन हुआ वतन का जमाल। शिकस्त उनका मुकद्दर बनी तो हैरत क्या, आहा, क्या कहने, शिकस्त उनका मुकद्दर बनी तो हैरत क्या, कि सच के सामने टिक पाए कब दरोग दजाल। बहुत अच्छा। शिकस्त उनका मुकद्दर बनी तो हैरत क्या, कि सच के सामने टिक पाए कब दरोग दजाल। लहू से अपने लिखी हमने दास्तान वतन, वाह वाह, लहू से अपने लिखी हमने दास्तान वतन, इसी के खाक से वाबस्ता है बका का सवाल। क्या कहने, क्या कहने, लहू से वाह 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 वाह, लहू से अपने लिखी हमने दास्तान वतन, वाह वाह, इसी की खाक से वाबस्ता है बका का सवाल। उदू ने देख लिया मारकाए हक का जलाल, वाह वाह, अब उसके चेहरे पे फैला हुआ है खौफ ज़वाल। क्या कहने, क्या कहने, क्या, तो चार अशार और आप लोगों की। जी इरशाद इरशाद। सोए जहन में बेदारी की लहर उठी है, क्या कहने, सोए जहन में बेदारी की लहर उठी है, ख्वाब की राख से चिंगारी की लहर उठी है। वाह वाह वाह, सोए जहन में बेदारी की लहर उठी है, वाह, ख्वाब की राख से चिंगारी की लहर उठी है। दिल सदियों की लंबी थकन से बाहर आया, आहा, दिल सदियों की लंबी थकन से बाहर आया, सीने में जब सरशारी की लहर उठी है। वाह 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 वाह, क्या दिल कहने, सदियों की क्या लंबी अच्छा, थकन से बाहर वाह आया, वाह वाह, सीने में जब सरशारी की क्या लहर अच्छा, उठी है,
سوچ کر ایلا خوف کے دھیان سے آگے نکلا، سوچ کر ایلا خوف کے دھیان سے آگے نکلا، موج بدن میں تیاری کی لہر اٹھی ہے، کیا کہنے، موج بدن میں تیاری کی لہر اٹھی ہے، جھوٹ کے بوجھ سے تلخ طبیعت گھبرائی تو، جھوٹ کے بوجھ سے تلخ طبیعت گھبرائی تو، حرف سخن میں بیزاری کی لہر اٹھی ہے، حرف سخن میں جھوٹ کے بوجھ سے تلخ طبیعت گھبرائی تو، حرف سخن میں بیزاری کی لہر اٹھی ہے، اہل ہنر تخلیق ہنر کو آگے آئے، اہل ہنر تخلیق ہنر کو آگے آئے، فنکاروں میں فنکاری کی لہر اٹھی ہے، یہ بڑا بامانی ہے پہلا مصرع، اہل ہنر تخلیق ہنر کو آگے آئے، فنکاروں میں فنکاری کی لہر اٹھی ہے، وہ ہمیشہ اٹھتی ہے، جو ہر بات میں سمجھوتے کا عادی تھا، آئے ہائے، جو ہر بات میں سمجھوتے کا عادی تھا، اب اس لہجے میں خودداری کی لہر اٹھی ہے، یہ تو تبدیلی آ گئی، اس لہجے میں خودداری کی لہر اٹھی ہے، کیا کہنے، اور ہم نے خاموشی کو نیا مفہوم دیا تو، ہم نے خاموشی کو نیا مفہوم دیا تو، لفظوں میں بھی تہداری کی لہر اٹھی ہے، لفظوں میں بھی تہداری کی لہر اٹھی ہے، وقت نے میری آنکھ میں آنکھیں ڈال کے دیکھا، وقت نے میری آنکھ میں آنکھیں ڈال کے دیکھا، مجھ میں بھی ایک جیداری کی لہر اٹھی ہے، کیا کہنے، وقت نے میری آنکھ میں آنکھیں ڈال کے دیکھا، مجھ میں بھی ایک جیداری کی لہر اٹھی ہے، اور جس نے آزر مجھ کو کھیل تماشا جانا، جس نے آزر مجھ کو کھیل تماشا جانا، اب اس آنکھ میں دلداری کی لہر اٹھی ہے، اب اس آنکھ میں دلداری کی لہر اٹھی ہے، سوئے ذہن میں بیداری کی لہر اٹھی ہے، خواب کی راکھ سے چنگاری کی لہر اٹھی ہے، کیا کہنے، کیا کہنے۔ کلام پیش کرے تھے ڈاکٹر جنید آذر، اور دعوت کلام دوں گی محمد نصیر زندہ کو، کلام پیش کریں گے محمد نصیر زندہ۔ تقریر عجب زیر کفن کرتے ہیں، تقریر عجب زیر کفن کرتے ہیں، سر تن سے جدا رقص سخن کرتے ہیں، واہ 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 واہ، جب عرض وطن پہ رات کا پہرا ہو، جب عرض وطن پہ رات کا پہرا ہو، ہم حرف کو سورج کی کرن کرتے ہیں، بہت اچھا، واہ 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 واہ، ہم حرف کو سورج کی، ساقی سے سبو کی روشنی ہوتی ہے، ساقی سے سبو کی روشنی ہوتی ہے، مٹی میں نمو کی روشنی ہوتی ہے، جلتے ہیں وطن کی خاک میں دل کے چراغ، جلتے ہیں وطن کی خاک میں دل کے چراغ، پھولوں میں لہو کی روشنی ہوتی ہے، پھولوں میں لہو کی روشنی ہوتی ہے، واہ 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 واہ، دل ریزہ اشک، دل ریزہ اشک غم میں بویا نہ کرے، دل ریزہ اشک غم میں بویا نہ کرے، ہر دیدہ اسرار کو گویا نہ کرے، اچھا گویا نہ کرے، اچھا لگے، جس خواب سے جاگتا ہے قوموں کا ضمیر، جس خواب سے جاگتا ہے قوموں کا ضمیر، تقدیر اگر دیکھے تو سویا نہ کرے، جاگتا سے کیا رہے، بڑا پامانی، کیا اچھا، آؤ کہ نیا جہان پیدا کریں ہم، اقبال، آؤ کہ نیا جہان پیدا کریں ہم، انسان کی بستی میں اجالا کریں ہم، شیطان کو منحرف کریں جنگوں سے، بت سے نہ کسی خدا سے جھگڑا کریں ہم، جنت کی تصویر ہیں آنکھیں میری،
जन्नत की तस्वीर हैं आंखें मेरी, दो रोज़न कश्मीर हैं आंखें मेरी, शायर का हसीं ख्वाब है मेरा वतन, क्या कहना, शायर का हसीं ख्वाब है मेरा वतन, आईना ताबीर हैं आंखें मेरी। शबपोश वतन, शबपोश वतन सुबह मदावा तो नहीं, इमरूज में उम्मीद का फरदा तो नहीं, आवाज़ों का ये इज्तमाई मदफन, आवाज़ों का ये इज्तमाई मदफन, मजलूम सही अर्ज़ तमन्ना तो नहीं। खामोश सदा से गीत गाऊंगा मैं, खामोश सदा से गीत गाऊंगा, खामोश सदा से गीत गाऊंगा मैं, सर पर मगर आसमां उठाऊंगा मैं। मशरक से होगा नए फरदा का तलु, वाह वाह, मशरक से होगा नए फरदा का तलु, बंदूक को बांसुरी बनाऊंगा मैं। वाह वाह वाह, आलमी इस्तेमारी कुव्वतों का यही क्या कहने। कल आज के साए पर गिरा है साकी, कल आज के साए पर गिरा है साकी, सूरज आगे निकल गया है साकी, तकदीर से बागी हैं मशीनों के गुनाह, तकदीर से बागी हैं मशीनों के गुनाह, बंदों को खुदा ढूंढ रहा है साकी। मंजर की किरण लाला कबा आती है, मंजर की किरण लाला कबा आती है, तस्वीर से रंग की सदा आती है, खुशबू से फूल खिलखिला उठते हैं, खुशबू से फूल खिलखिला उठते हैं, कश्मीर से जन्नत की हवा। क्या कहना, वाह वाह वाह, से जन्नत की हवा। मैं हूं पाकिस्तान खुदा की तकदीर, दरियाफ्त होंगे नए खजाने मुझसे, दरियाफ्त होंगे नए खजाने मुझसे, उतरेगा खुदा हाथ मलाने मुझसे, मैं नौहे बशर की लिख रहा हूं किस्मत, मैं नौहे बशर की लिख रहा हूं किस्मत, पूछेंगे रास्ता जमाने मुझसे। अच्छा, सूरज का अलम, सूरज का अलम हर्फ से चढ़ते देखा, बागी फौजे कलम को बढ़ते देखा, एक मिसराए गद्दार ने आंखें खोली, एक मिसराए गद्दार ने आंखें खोली, अल्फाज को सरहदों से लड़ते देखा। मदर्स डे पर मुशायरा और धरती माँ की सलामती के ज़ामिने के नाम, जिन्होंने दुश्मन का मुकाबला किया और उसको शिकस्त दी, आज के मुशायरे की सदारत कर रही हैं मारूफ शायरा, सीनियर शायरा महमूदा गाजिया तशरीफ़ लाएंगी आज की सदारत में। एक सेकंड, आज की साहिब सदर महमूदा गाजिया। शुक्रिया आयशा आप सबका भी। और आज की जो महफ़िल है वो दो हवालों से है, माँ के हवाले से भी और धरती माँ के हवाले से। अगर आयशा आप इजाज़त दें तो माँ के हवाले से, अगर दूसरी है तो वो पहले और दूसरी ये बाद पहले में पढ़ लो। हाँ, तो वो लिंक बन जाएगा हमारा। सादा से अल्फाज में कुछ जी अपने जज्बात हैं। जी इरशाद। पाक वतन के जयालो जवानों, अपने वतन के रखवालो, पाक वतन के जयालो जवानों, तुमने कभी कौम को मायूस नहीं किया, तुमने कभी कौम को मायूस नहीं किया, हर महाज पर जाम शहादत नोश किया।
ہر محاذ پر جام شہادت نوش کیا. 47 کی آزادی کی جنگ سے لے کر 65, 71, 25 کی جنگوں تک تم نے ہر محاذ پر قوم کی رکھوالی کی. تم نے ہر 47 کی آزادی کی جنگ سے لے کر 65, 71, 25 کی جنگوں تک تم نے ہر محاذ پر قوم کی رکھوالی کی. ہم وطنوں پر میلی نگاہ نہ پڑنے دی. عزت حرمت کے رکھوالو ہم وطنوں کی آنکھ کے تاروں. عزت حرمت کے رکھوالو ہم وطنوں کی آنکھ کے تاروں. ساری قوم تمہارے ساتھ ہے. ساری قوم تمہارے ساتھ ہے. تمہارے ہاتھوں میں سب کا ہاتھ ہے. ساری قوم تمہارے ساتھ ہے. تمہارے ہاتھوں میں سب کا ہاتھ ہے. پاک وطن کے جالو جوانوں اپنے وطن کے رکھوالو تم نے کبھی قوم کو مایوس نہیں کیا. ہر محاذ پر جام شہادت نوش. یہ سادہ سے الفاظ تھے جو آج اگر ماں کا دن ہے عائشہ تو کچھ اشعار ہیں. 10 میں ہی ہمیشہ ماں کا دن. ہاں. دھرتی ماں میری ماں، میں جو ماں کے وجود کا حصہ ہوں. میں جو ماں کے وجود کا حصہ ہوں. اے ماں دنیا میں تیری ہستی تیرا وجود. تیری ہستی تیرا وجود جس کے آگے سب بے سود. اے ماں اے ماں تیرا وجود. اے ماں اے ماں تیرا وجود. تیری خدمت تیرا عمل. تیری خدمت تیرا عمل. بادل دھوپ میں تیرا آنچل. تیری خدمت تیرا عمل. بادل دھوپ میں تیرا آنچل. گھر بھر کی خوشیاں ہیں مقصود. اے ماں اے ماں تیرا وجود. کیا کیا اے ماں اے ماں تیرا وجود. ہر گھر اپنی ایک جنت ہے. اس جنت کے ساتھ ہمیں تیرا عمل تو زندہ بھی ہے پر ماں تجھ سے شکوہ بھی. تیرا عمل تو زندہ بھی ہے پر ماں تجھ سے شکوہ بھی ہے. تیرے بعد گھر والے ہیں کیوں مفلوج. تیرے بعد گھر والے ہیں کیوں مفلوج. عزت بخش دے اے معبود. اے ماں اے ماں. تیرے بعد گھر والے کیوں مفلوج. عزت بخش دے اے معبود. اے ماں اے ماں تیرا وجود. تو آج بھی ہم میں ہے موجود. تیری محبت کو سامنے رکھ کر بن جائے شاہد مشہود. اے ماں اے ماں تیرا وجود. اے ماں اے ماں تیرا وجود. تیری ہستی تیرا وجود سب کے آگے سب بے سود. اے ماں اے ماں تیرا. جتنے بھی الفاظ آپ ماں کے لیے یا دھرتی ماں کے لیے کہیں گے وہ کم ہے. بالکل. اور ہمارے بڑے جو ہیں اس دھرتی کے لیے بہت قربانیاں دے کے آئے. جی جی بالکل. اور آج بھی میں نے کبھی اپنے وطن کو نہیں چھوڑا چاہے مجھے کچھ بھی. تو آج ہم سب جو موجود ہیں اپنے اس پیارے وطن کے. دنیا میں پاکستان سے خوبصورت ملک، پاکستان سے بہادر فوج، پاکستانی لوگوں سے زیادہ ذہین کہیں نہیں آپ دیکھیں. ناظرین مدرس ڈے اور آج کا مشاعرہ تھا دھرتی ماں کے نام اور دھرتی ماں کی سلامتی کے ضامنے کے نام. اور آج کے مشاعرہ کی صدارت بھی ایک ماں نے کی، ایک شاعرہ نے کی. یہ اس کی خاص خصوصیت تھی. جو ہمارے ساتھ شعراء کرام موجود تھے ان کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں. ان کے اسماء گرامی تھے مبشر سلیم بشر، خضر سلیم، تنویر حیدر، ڈاکٹر کاشف عرفان، ڈاکٹر جنید حاضر، محمد نذیر زندہ اور محمودہ غازیہ. عائشہ مسعود کو اجازت دیجیے. اللہ